بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات محترم، رات کو میں یہ کتاب پڑھ رہا تھا، 100 عظیم آدمی، دنیا کے 100 بڑے آدمی جنہوں نے انسانیت کو فائدہ پہنچایا اور انسانیت کو متاثر کیا. مائیکل ہارٹ ہیں، امریکہ کے رہنے والے، اس کے مصنف. تو پوری دنیا کی آج تک کی تاریخ، یعنی جو معلوم تاریخ ہے 5000 سال کی، تو میں اس میں دیکھ رہا تھا کہ یہی اجلاس ہوا تھا ان کا یہاں پر لندن میں، اس کا افتتاحی اجلاس. اور مائیکل ہارٹ نے خود کہا تھا کہ میں کرسچن ہوں، میرا جی تو یہی چاہتا تھا کہ حضرت عیسیٰ السلام کا پہلے نمبر پر رکھوں، لیکن محمد رسول اللہ کا جو انقلاب ہے اور جو انہوں نے انسانیت پر اثرات ڈالے ہیں اور انسانیت کو فائدہ پہنچایا ہے، میں مجبور ہوں کہ پہلے نمبر پر ان کا نام لوں. اور دنیا میں ہر انسان جو سچائی کے ساتھ تلاش کرے گا تو اس کو محمد رسول اللہ کا کوئی نہیں ملے گا. اور اس میں میں دیکھ رہا تھا کہ ہندوستان کا، یہاں تو ہزاروں کروڑوں بھگوان ہیں اور روز بنتے جا رہے ہیں، وہاں اس میں 100 بڑے آدمیوں میں کون ہے؟ تو پتہ چلا انڈیا کے صرف 3 آدمی ہیں، اور 3 بھی وہ ہیں جو برہمنزم، منووادی، اور جن کا آج غلبہ بڑھتا جا رہا ہے، جن کا ظلم بھی بڑھتا جا رہا ہے، وہ ان کے خلاف تھے. 3 آدمی وہ ہیں، ایک ہے مہاتما بدھ اور ایک ہیں جین مذہب کے بانی مہاویر اور ایک ہے اشوک. 3 وہ ہیں. دیکھو، مہاتما بدھ حضور کے اطلاع دینے والے، جیسا مشرق میں حضرت عیسیٰ السلام نے بتایا میرے بعد ایک آئیں گے، ان کا نام یہ ہوگا، ان کی یہ صفات ہوں گی، ساری بائبل میں موجود ہیں. بہت مٹانے کی کوشش کی، لیکن ابھی کتابیں لکھی جا رہی ہیں. ایک ایک بات حضرت عیسیٰ السلام نے بتایا، ان کے ماں کا نام، ان کے باپ کا نام، کس جگہ ہوں گے اور کیا کریں گے وہ. اس طرح مہاتما بدھ نے بتایا تھا آخری وصیت میں بھی، اور وہ جزیرے کے وہاں پر یہ اس حصے میں پیدا ہوں گے، باپ کا نام، ماں کا نام، یہ کریں گے، اس طرح پورا حضور کی خبر دی تھی. تو آپ کے آنے سے پہلے سارے نبیوں نے، بلکہ اللہ نے سارے نبیوں سے عہد لیا تھا کہ تمہارے ہوتے اگر آ جائے تو میں ان کو اتباع کر دی ہیں. تو یہ 3 جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں آج کے اعتبار سے، یعنی پروٹیسٹ، احتجاج کرنے والے، تو برہمن کی بدماشی اور حرامی پنے پر احتجاج کرنے والے 3 بڑی ہستیاں تھیں ہندوستان میں. سب سے پہلے مہاویر تھے، وہ بھی اسلام سے، حضور سے کافی پہلے کی بات ہے. دوسرے نمبر پر مہاتما بدھ تھے، اور تیسرے نمبر پر اشوک. آج ساری دنیا میں جو بدھ مذہب گیا نا، اشوک نے پھیلایا. وہ پہلے منووادی تھا، یعنی ہندو تھا، اور ہندو تھا تو جانور تھا، سیدھی بات ہے. اس نے لاکھوں، جو کالنگڑ جنگ میں 1 لاکھ بے قصور لوگ مارا، تو اس کا دل یہ ہوا کہ یہ کیوں مارے گئے اتنے لوگ، کیا قصور تھا؟ اپنے بھائیوں کو قتل کیا، خاندان کو. یعنی جب ہندو ہوگا تو یہی کرے گا نا. جب اس نے بدھ مذہب کے ساتھ، اس میں انسانیت آئی ہے، بدھ مذہب کے ساتھ وہ انسان بنا ہے اور پوری انسانیت کا محافظ بنا ہے. تو آج ساری دنیا میں جو جاپان سے لے کر، چائنا سے لے کر، مشرق بعد فلپائن اور کہاں کہاں تک پوری دنیا میں جو بدھ مذہب ہے، یہ اس کی وجہ سے ہے. اور اس مہاتما بدھ کے بعد، یعنی سمجھتا ہوں میں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 250 سال کے بعد، یعنی 3 صدی ہجری کہہ سکتے ہیں، یا عیسوی جو ہے وہ 9ویں 10ویں صدی، ایک شیطان پیدا ہوا تھا، شنکراچاریہ.
اس نے ٹھوک کے حساب سے کروڑوں کے پاس عورت مرد بچہ قتل عام کیا کروڑوں کا, کیونکہ ہندو مذہب تو قتل عام کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا نا, جیسے آج کوشش ہو رہی ہے. تو اس شیطان نے پھر دوبارہ بدھوں کو, آج ایودھیا کے میں جو بابری مسجد کا مسئلہ چل رہا نا, اب سب جگہ نشانیاں ہر مندر کے نیچے بدھوں کی نکل رہی ہے, بدھسٹوں کی. اس طرح قتل عام کیا تھا اس نے, اس شیطان نے, جو شنکر آچاریہ ان کا سب سے بڑا گرو ہے ہندوؤں کا. تو مرکز کا مہاتما بدھ کے بعد اشوک نے بڑا کام کیا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ آج جو ہے نا, ایک بات کسی بہت بڑے فقیر نے کہی تھی کہ کفر نے کبھی اسلام کے ساتھ انصاف نہیں کیا, اور واقعہ یہ ہے کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں. ہمارا دوست وامن مہشرام بام سیب کے بہت اچھے آدمی ہیں, اور برہمنوں کی مکاریوں اور بدماشیوں پر ان کے روزانے آتے رہتے ہیں بیانات, اور لوگ خبردار کر رہے ہیں. لیکن وہ غلطی بھی ایک کر رہے ہیں کہ بدھ مذہب کی دعوت دے رہے ہیں. بس جو ایک مرتبہ کرنسی جو ہے اگر وہ منسوخ ہو جاتی ہے, کینسل ہو جاتی ہے, پھر نہیں کر تو پرانی کرنسی کوئی بازار قبول نہیں کرے گا. اللہ نے سارے مذہبوں میں کرنسی کینسل کر دی, ان دین ان اللہ الاسلام, اب صرف اسلام کا سکہ چلے گا قیامت تک. ٹھیک ہے, بعض مولوی صاحبان یہ کہتے ہیں کہ ذل کفر جو ہے لفظ قرآن میں, اس کا معنی کپل وستو کے ہیں, اب بدھ مہاتما کپل وستو کے تھے تو ان کی طرف اشارہ ہے قرآن میں, کچھ اور مولوی صاحبان کہتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن قرآن تو بھرا حضرت موسیٰ کے تذکرے سے علیہ السلام. حضرت عمر تورات اٹھا کر لائے حضور کے سامنے پڑھنے لگے تو حضور کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. صحابہ نے کہا دیکھو حضور کا کیا حال ہے, فرمایا حضور کا خدا کے سامنے موسیٰ بھی آج آ جائیں تو میری اتباع کرنی پڑے گی. تو جو متفق علیہ نبی ہے ہر مسلمان مانتا ہے, تو دو چار مولوی اگر مہاتما بدھ کو بھی تو ایک دعوت دے رہے, غلط قسم کی دعوت دے رہے ہیں. کون؟ ہمارے دوست بام سیف. اور ایک بات اور کہ انہوں نے اپنا بھگوان بنا رکھا ہے امبیڈکر کو. دیکھیے ایک آخری بات کہہ رہا ہوں, امبیڈکر کا ہم نے ساتھ دیا. مہاتما گاندھی جب پہلے تو یہ آئے آئے رہے کہ نہیں یہ دوسری ذاتوں کو پارلیمنٹ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے, کمبھی اور مالی اور یادو اور فلاں اور فلاں, صرف برہمن نظام چلاتا وہ چلا گیا. گاندھی بہت ہوشیار اور مکار تھا. اب پہلی گورنمنٹ کانفرنس میں نہیں آئے, لیکن گاندھی کو پتا تھا انگریز تو رکنے والے نہیں میرے کہنے پر, دوسری تیسری میں آیا ہوں, پہلی میں نہیں آیا. اور آ کر یہ بات کہنے لگا کہ نہیں سب کو یہ مالی کو کہ وہاں پر پودے لگانے ہیں, کیا حل چلانا ہے کاشکار کو, کیا یادو کو یہ کرنا ہے, اور اس کو جو مودی کو تیل نکالنا ہے, بھائی کام تو یہ. لیکن اس کی بعد اب اس نے ایک چالیہ کے مسلمانوں کو بلایا, کورے کاغذ پر دستخط کرتا ہوں, اور یہ بس ایک میری مطالبہ ہے کہ اس کا ساتھ مت دو امبیڈکر کا. اب مسلمان کا بنیا چھیننے والا ہے, دے کب سے رہا, کیا چالا کیا اس کی. تو مسلمان کا نہیں, ہم تو ہر کمزور کا ساتھ دیں گے, اسلام کا حکم ہے. مسلمانوں نے اپنے ہاتھ سے اس کو پاس کیا, یعنی بنگال سے کھڑا کر کے مسلم علاقے سے اس کو راج سبھا میں پہنچایا, اور اس کا ساتھ ہمیشہ دیا. لیکن آج ہی امبیڈکر کے بیٹا کھڑا ہو کر کہتا میرے باپ نے جمہوریہ دنیا میں چلائی ہے لہذا مجھے ووٹ دو. کیوں دو؟ ہندوستان انگلستان میں انگلینڈ میں جمہوریت کی 400 سال کی تاریخ ہے, امریکہ میں 200 سال کی ہے, پوری دنیا کے تیرے باپ نے کیا تھا, یہ امبیڈکر نے کیا تھا. اور امبیڈکر کو جب کہا مسلمانوں نے کہ بھائی یہ گاندھی یہ اپنا نہرو کا باپ جو تھا نا موتی لال نہرو نے ایکسا سویل کوڈ کہ سب کو ایک ہی طریقہ اختیار کرنا پڑے گا معاشرت میں, کہ مر گیا تو جلانا اور نکاح میں پھیرے کرنا اور ہندو طریقہ, یہ تلوار یہ لٹکا گئے بدماش. حالانکہ دار المصنفین میں جا کر چھوٹ کے پورے مرغے اڑاتا تھا, مرغے پوری رانے کھاتا تھا, اور نہرو جاتا تھا دو چار لڑکے مکر کر دے تو اس کو پانی کھینچ کھینچ کے اس پر ڈالے,
اور یہ تھاٹ سے کہتا تھا کہ ہندو مہاسبھا کے لیڈر یہاں پتے پتے سے لاری لڑکا آواز آتی ہے, وہ یہاں کر ہمت ہی نہیں کر سکتی آنے کی. یعنی اتنی معاشرت, لیکن چھری چلائی موتی لائی. 1931 میں نظر جمعیت نے کانگریس نے رکھتی ہے اس کو کہ سب کو ہندو بنانے کا پلان دے کر گیا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ امبیڈکر کو کہا کہ یکساں سول کورٹ کو ہٹاؤ, کیونکہ اس کی قوم پر زد نہیں پڑ رہی تھی نا. آدمی پوری انسانیت کی بھلائی کا سوچ ہی نہیں رکھتا اسلام کے سوا. اگر اگر تم کسی کو مانتے ہو, اگر اسلام اللہ کو نہیں مانتے, ایک اللہ کو تم انسان, وہ اپنی قوم کا سوچتا رہا, اس کی قوم کا ہیرو اور اپنے قوم کا بھگوان بننا تھا, اپنی پوجا کرانی تھی اس کو, نہ اسلام ایکساں سول کورٹ پر اس نے کیا. اور جب اس نے لکھ کر دیا کہ جو بھی پس طبقات ہے جن کے پاس کوئی آمدنی, ان کو ریزرویشن دینا ہے. نہرو نے بدماشی کر کے ایک لفظ بڑھا دیا ہندو, بعد میں اس نے مسلمان اور کرسچن کے علاوہ سب کو داخل کر لیا, سکھوں کو, بدھسٹوں کو, فلاں کو, فلاں کو. بہت بدماش صحیح ہے نہرو.